ام پی ایس ای پی شمار باز جو ہم معلوم ہیں رشوت مانا نہ ورین پناما مانا نہ کنین نی اللہ کندہ گئی نی اللہ کندہ گئی میں شمار ایک جواب دے والوں اول رو کی اللہ رو جواب دے والوں نی اللہ شمار سو جگن من ہر بار شمار کندس کبار کبار کی جنم میں موجود کیا من ری نادر شاہ رکھتی یا رکھنی یا رکھنی یا رکھنی ہمیں